جنت کے دروازوں پر بھی ہے کنگا. سب بڑے پیار سے اشارہ بھی کر رہے ہیں, جنت کے دروازوں پر بھی ہے کنگا, وہی نام سب آسمانوں کی زینت. مصائب کا حل ہے تیرا نام نامی, مصائب کا حل ہے. سلیمان کی مہروں نگینوں کی زینت. اب تیری شان سدرہ کا رب جانتا ہے. سدرہ کا رب جانتا ہے, تیری شان سدرہ کا رب جانتا ہے, وہی نام سب آسمانوں کی زینت. صابر کے سینے میں دھڑکن ہے تیری, صابر کے سینے میں, صابر شکیب صاحب, صابر کے سینے میں دھڑکن ہے تیری, وہی نام سب نازنینوں کی زینت. حمد و صلوات کے بعد آج کی یہ خوبصورت بات جس میں ہم سب شہزادہ والا نشان نعت خوانی کی دنیا کے عظیم عظیم المرتبہ اور پیار محبت سے کہتا ہوں بے حال بادشاہ, محترم مقام عزت مآب سید زبیر مسعود شاہ صاحب عزیز مجدہ, جو آج کے محفل کے ہمارے سرخیل ہیں, اور ہم سارے کے سارے آپ کے انداز کو یہاں پر لینے کے لیے اور آپ کی زبان مبارک سے جو سرکار دو سرا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کیا جانا ہے اس سب کو سننے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. اس موقع پر میں محترم مقام عزت مآب برادر مکرم حضرت علامہ مولانا قاری محمد صدیق فریدی, آپ کے صاحبزادگان, عائشہ, اقربا, دو ساتھی, مسجد شریف کی انتظامیہ, عہدیداران, کارکنان, جامعہ فریدیہ کے پیار بھرے متوالے, شہدائی اور محبت بھرے انداز رکھنے والے سب کو ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں. حسن مصطفیٰ, کیا دو چیزیں لکھی ہیں, جمال مصطفیٰ اور حضور سیدنا خلیفہ بلا فصل حضور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت کو پیش کرتا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ جمال مصطفیٰ کئی پردوں میں چھپا ہوا ہے. جمال مصطفیٰ کئی پردوں میں چھپا ہوا ہے, جیسے جیسے پردہ اٹھتا چلا گیا جمال مصطفیٰ آشکارا ہوتا ہے. تھوڑا سا پردہ ہٹا, اللہ جل جلالہ نے ارشاد فرمایا وَالضُّحَى, سبحان اللہ, تھوڑا سا پردہ, سبحان اللہ, فرمایا وَالضُّحَى, تیرے چہرے کی قسم. جمال مصطفیٰ سے تھوڑا سا پردہ ہٹا, فرمایا وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى, سبحان اللہ, جمال مصطفیٰ سے تھوڑا سا پردہ ہٹا, بچپن کو دیکھا, فرمایا جمال مصطفیٰ سے تھوڑا سا پردہ ہٹا, اس جذبات کو دیکھا,
فرمایا والا سوف یوتی ربک فتر سبحان جمال مصطفی سے تھوڑا سا پردہ ہٹا فرمایا الم نشرح لك صدرک کیا تمہارے سینے کو ہم نے کھول لی دیا جمال مصطفی سے تھوڑا سا پردہ ہٹا تو فرمایا جلاللہ فوق ایدیہم سبحان اللہ جمال مصطفی سے تھوڑا سا پردہ ہٹا آمنہ کے لال تھوڑی سی کنکری کو پہن کر رب نے فرمایا بمار میں جمال مصطفی سے تھوڑا سا پردہ ہٹا تھوڑا سا پردہ ہٹا فرمایا ما زال البصر وما جمال مصطفی سے تھوڑا سا پردہ ہٹا آمینہ کے لال وہ قدم بقدم اٹھا کر آگے بڑھتا ہے تو رب فرماتا ہے لا اقسم بهذا جمال مصطفی سے تھوڑا سا پردہ ہٹتا ہے آمینہ کے لال مسکراتے ہیں اذا تبسم لك اضاء البيت تو رات کی تاریکی کو روشنی میں بدل دے دیتے ہیں جمال مصطفی سے تھوڑا سا پردہ ہٹا اذا تكلم جب سرکار دو سلام کلام فرماتے تو سامنے والے دانتوں سے نور کی شعائیں برآمد ہوتی ہیں جمال مصطفی سے تھوڑا سا پردہ ہٹا آمینہ کے لال انگلی کا اشارہ کرتے ہیں اللہم ان علی فی طاعتک وطاعت رسولک فردد علیہ آمینہ کے لال اشارہ کرتا ہے تو ڈوبا ہوا سورج پلٹ کر سلام محبت پیش کرتے ہیں پہاڑ پر قدم رکھتے ہیں سرکار فرماتے ہیں او دو یحبنا و نحبہ
جمال مصطفیٰ سے تھوڑا سا پردہ ہٹتا ہے تو پسینے دار وہ خوشبو دار پسینہ وہ جھوم جھوم کر سامنے آ جاتا ہے جمال مصطفیٰ سے وہ تھوڑا سا پردہ ہٹتا ہے کائنات کا سرلا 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 کریا کریا مستی مستی اوج حدیث بلندی مستی حضور کی تعریف کرتے ہیں مگر عجیب بات ہے یہ جس کی ساری کائنات تعریف کرتی ہے یہ محبوب سامنے سے آتے ہوئے ایک بندے کو دیکھتے ہیں سامنے سے ایک بندہ آ رہا ہے اسے دیکھ کر فرماتے ہیں من سرہ ای جنزورا الى عتیق من النار فرد ینظر الى ابی بکر ارشاد فرماتے ہیں آپ فرماتے ہیں یاد رکھنا قیامت کے دن جنت الفردوس کے مختلف دروازے ہوں گے فرمایا آل الصلاۃ دلعی من باب الصلاۃ نمازیوں کا دروازہ اللہ کو خبردار نمازی ادھر سے آئے وآل الجہاد دلعی من باب الجہاد مجاہدین اس دروازے سے آتا دلیا اخر السیام من باب الرجان روزے دار اس دروازے سے آتا دلیا اہل صدقہ من باب الصدقہ صدقہ خیرات دینے والے اس دروازے سے آتا سارے خاموش ہیں حضور سیدنا عبداللہ بن عثمان خلیفہ بلا فصل حضور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس کرتے ہیں حضور حل یدعا احد من تلک الابواب کلها حضور کو ایسا بھی ہوگا کہ جسے ہر دروازے سے آواز دی جائے گی کائنات کیا کرنے ایک نظر اٹھا کے دیکھا فرمایا ابوبکر ارجو ان تکون من ہم تیرے چہرے کے انداز بتاتے ہیں تیرے سرمہ کی کیفیت بتاتے ہیں تیرے اشارے اور کنائے بتاتے ہیں کہ تو ہی وہ شخصیت ہے کہ اسے جنت الفردوس کے سارے دروازوں سے آواز ساری کائنات حضور علیہ السلام و تسلیم کے جمال کی اصیل حضور کے جمال کی اصیل مگر عجیب بات ہے حضور علیہ السلام و تسلیم کائنات کے آقا کس پیار سے بڑھتے ہیں دیکھیں آنسو ہو امیر کا آنسو ہو فقیر کا آنسو ہو مسافر کا آنسو ہو مقیم کا آنسو ہو بادشاہ کا آنسو ہو تہی دامن کا وہ کپڑے میں گرتا ہے زمین پہ گرتا ہے مٹی پہ گرتا ہے مگر کائنات کے اندر ایک ابو بکر صدیق ہے کہ جب آنکھوں سے آنسو گرتا ہے تو چہرہ مصطفیٰ ابو بکر ابو بکر مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر ابو بکر مصطفیٰ
تین دن تین راتیں ہیں، بس ادھر امام ہے ادھر اس کا مقتدی ہے، ادھر ہاتھ میں آپ کا ہے ادھر ان کا غلام ہے، ادھر کائنات کا تاجدار ہے اور ادھر اس کا غم گسار ہے۔ تین دن تین راتیں میں کہتا ہوں، پیار سے کہتا ہوں، بریلویوں سنو، دیوبندیوں سنو، آل حدیثوں سنو، مجھے بتاؤ اگر تاریخ سے ابو بکر صدیق کو نکال دیا جائے تو آمنہ کے لال کے تین دن تین راتیں کیسے محفوظ کروں گا؟ تین دن تین راتیں باپ پر رہے ہیں، سرکار ناظر ہیں، ابو بکر صدیق منظور، اور جو نگاہ اٹھتی ہے بس نکاح ایسی ہوتی ہے کہ چہرہ بدل دیا، رنگ بدل دیا، ڈھنگ بدل دیا، کردار بدل دیا، کردار بدل دی، رفتار بدل دی، ایسے انداز میں۔ اور بڑے پیار سے کہتا ہوں، بڑے پیار سے کہتا ہوں، یہ دل ہوتے ہیں نا، کبھی آپ نے دلوں کو دیکھا ہوگا، سب اگر پھول کے ساتھ دل کو رکھ دیا جائے تو پھول کا رنگ ڈھنگ اس دل میں آ جاتا ہے، اگر پھول کے ساتھ دل کو دلوں کو رکھ دیا جائے، یہ پھولوں کا کمال ہے، یہ پھول کا کمال ہے، وہ دلوں کو بدل دیتا ہے، اور یہ آمنہ کے لال کا کمال ہے، دلوں کا بدل دیتا ہے۔ تین دن تین رب نے ایسے انداز میں دیکھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا چہرہ وہ چہرہ مصطفیٰ کا نقد ہو گیا، ادائے مصطفیٰ کا نقد ہو گیا۔ اب جب مدینہ منورہ میں داخل ہوئے، رنگ اتنا بدل چکا تھا کہ رنگ مصطفیٰ چڑھ چکا تھا، چہرہ اس قدر بدل چکا تھا کہ چہرہ مصطفیٰ کتنا پانی ہے، چہرے پہ آ چکی تھی، گفتار ایسی بدل چکی تھی، گفتار کا رنگ بدل گیا، وہاں پر رفتار ایسی بدل چکی، رفتار کا انداز بدل گیا۔ اب جب مدینہ منورہ میں پہنچے ہیں، پتا نہیں چل رہا تھا علم آقا کون ہے، بس غلام نے پردہ پردہ کر دیا تاکہ پتا چل جائے آقا یہ ہے غلام۔ میں شذرات کو پیش کرتا ہوں، دیکھو صحابہ کرام کا نام لینا یہ آسان کام ہے، مگر میں کہتا ہوں کہ گلیوں میں نام لو، پہاڑوں کا نام لو، مرغزاروں پہ نام لو، بلندیوں پہ لو، بستیوں پہ لو، دلوں میں لو، دھڑکن میں لو، مگر اس انداز کے ساتھ کہ جو عقیدہ ہمیں صحابہ نے پیش کیا ہے وہ عقیدہ بھی ہمیں اختیار کریں۔ ابو بکر صدیق کا عقیدہ تو یہ ہے، جب کائنات کے آقا نے فرمایا کہ جاؤ مال کی ضرورت لے آؤ، کوئی چوتھائی حصہ لے آیا، کوئی نصف لے آیا، کوئی تین بٹا چار لے آیا، مگر ایک ابو بکر صدیق تھے جو گھر کا سارا مال پیش کر دیتے تھے۔ جو اگلی بات میں کہنا چاہتا ہوں، میرے آقا نے دیکھا سوئی بھی ہے، سرائی بھی ہے، سب کچھ اس میں ہے، پوچھا ماں اب کہتا لی آہلی نہیں، اپنے گھر میں کیا چھوڑ کر آئے؟ وہ جملہ ذرا سنیں جس عاشق مصطفیٰ نے پیش کیا، سرکار کو تک رہے ادھر دیکھ رہے، سرکار کو دیکھ رہے، دیکھتے دیکھتے جب پوچھا ماں اب کہتا لیا ہنی کا گھر میں کیا چھوڑ کر آیا ہے، اور کیا حضور اب قید لہم انبادا ورسولہ، حضور گھر میں میں اللہ کو چھوڑ کر آیا ہوں، اللہ کے رسول کو چھوڑ کر آیا ہوں۔ صدیق کا عقیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
ملک شام میں تھے حضور سیدنا عمر صدیق ملک شام میں تجارت کی حد سے گئے ہوئے ہیں. وہاں خواب میں دیکھا, میں پیار سے کہہ کر آگے بڑھتا ہوں, بریلویوں سنو, دیوبندیوں سنو, اہل حدیثوں سنو اور ہمارے شیعوں کو سنو. یہ تو ملک شام میں خواب میں دیکھا کہ آسمان سے سورج ہے, چاند ہے, اترا ہے اور آپ کے دامن میں آ گیا. وہاں ایک موقع سے جا کر پوچھا, میں نے خواب یہ دیکھا کہ سورج اور چاند وہ چکنا ہوا اٹھا. انہوں نے کہا تم بتا تیرا نام کیا ہے, رہتا کہاں ہے, تیرا خاندان کیا ہے, تیرا علاقہ کون سا ہے. سن کر کہنے لگا ان صدقت اللہ رویا کا, ان صدقت اللہ رویا کا, وَيَبْعَثُ اللَّهُ نَبِيًّا, اگر تیرا یہ کام سچا ہو گیا تو تجھے مبارک ہو کہ تیرے علاقے کے اندر ایک اللہ کا نبی آ رہا ہے. تکون وزیرہ فی حیاتہ وخلیفتہ بعد وفاتہ, اس کی زندگی میں اس کا وزیر ہوگا, جانے کے بعد اس کا خلیفہ. دیکھو دنیا سے جو بندہ رخصت ہوتا ہے وہ وصیت کرتا ہے
سونے کی چاندی کی ہیروں کی موتی کی جواہرات کی. مگر عجیب بات ہے جب حضور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے رخصت ہونے لگے پوچھا کہ آپ کی کوئی وصیت؟ آپ فرماتے ہیں کہ ایسا کرنا جب میں دنیا سے رخصت ہو جاؤں تو مجھے آستانہ مصطفیٰ پہ لے جانا. یہ میری وصیت ہے, آستانہ مصطفیٰ پہ لے جانا اور وہاں جا کر رکھ دینا. اگر تو اندر سے آواز آ جائے تو مجھے تدفین وہی کر دینا ورنہ عام قبرستان میں لے جاتا. یہ عقیدہ اور نظریہ ہے کہ دنیا سے رخصت ہونے کے بعد بھی آمینہ کا نام سنتے ہیں. اور جا کر جب رکھا گیا, جب چار پائی پر رکھا گیا تو اندر سے آواز آتی ہے اوصل الحبیب الى الحبیب. بھائی ایک حبیب کی انتظار دوسرا حبیب کر رہا ہے. جب آپ سے پوچھا گیا حضور آپ کا مشغلہ کیا ہے, کوئی جمع کرنا مشغلہ, کسی کا مشغلہ سونے کو جمع کرنا, کسی کا مشغلہ چاندی کو جمع کرنا, کسی کا مشغلہ سکوں کو جمع کرنا, کسی کا مشغلہ اور ٹکٹوں کو جمع کرنا. پوچھا ابو بکر صدیق آپ کا کیا مشغلہ ہے؟ وہ ذرا مشغلہ سنے یہاں پر جملے. آپ فرماتے ہیں تم مجھ سے میرا مشغلہ پوچھتے ہو؟ الرؤیت الی وجه النبی صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا میرا مشغلہ یہ ہے میرا محبوب سامنے ہو, میرا محبوب سامنے ہو میں اسے دیکھتا رہوں, میرا معشوق سامنے ہو میں اسے تکتا رہوں, میرا مانوس سامنے ہو میں اسے دیکھتا رہوں, بس اسے تکتا رہوں اپنی زندگی پوری کر دوں, یہی میرا مشغلہ. اللہ تعالیٰ